नज़ीर, चाइना में जो समिट हुआ, जो परेड हुई और चाइना ने डिक्लेयर किया कि वो आलमी स्टेज के ऊपर एक बड़ी अस्करी और सियासी पावर के तौर पर और इकोनॉमिक पावर के तौर पर इमर्ज कर चुका है और उसके साथ इत्तेहादी जो वो खड़े हैं। और इस पूरी तकरीब के दौरान, इस पूरे हफ्ते में हालांकि अमेरिका का नाम नहीं लिया गया, लेकिन जाहिर है कि ये सारा जो मैसेज था वो अमेरिका और वेस्ट को जो डिलीवर किया गया। अब उसके बाद हर रीजन के अंदर डेवलपमेंट्स हो रही हैं, हर रीजन सोच रहा है कि उसको क्या पॉलिसीज लेनी है। जैसे पूरा जो साउथ ईस्ट एशिया है वो अब ये सोच रहा है कि वो एससीओ का मेंबर जो वो बन जाए। तो इसी तरह जो मिडिल ईस्ट है उसमें भी अब ये मुलाकातें हो रही हैं, राब्ते हो रहे हैं, यानी बड़ी डेवलपमेंट्स मिडिल ईस्ट के अंदर हो रही हैं कि आगे जो वो क्या करना है, क्योंकि चाइना से मैसेजेस वहां भी गए हैं, मिडिल ईस्ट के अंदर भी गए हैं। और जो मल्टीपोलर वर्ल्ड ऑर्डर की फाइट है उसमें मिडिल ईस्ट तो फिर सेंटर स्टेज की हैसियत जब रखता है। तो मिडिल ईस्ट के अंदर क्या हो रहा है, गजा के अंदर क्या हो रहा है, ये आपके सामने रखेंगे। और इसी दरमियान स्कॉटलैंड से बड़ा एकदम सामने आया। स्कॉटलैंड की जो पार्लियामेंट है उसने बिल अप्रूव कर लिया है और इजराइल के ऊपर सैंक्शंस अनाउंस कर दी हैं। इजराइल के साथ मुकम्मल तौर पर बायकॉट कर लिया गया है। ये एक बड़ा ही गैर मामूली इकदाम है और अब प्रेशर जो है वो यूके के ऊपर बहुत ज्यादा है, क्योंकि यूके का हिस्सा स्कॉटलैंड, उन्होंने ये एक तारीखी इकदाम जो है वो उठा दिया है। और इसके साथ साथ जो है वो ट्रंप इंतजामिया पूरा जोर लगा रही है। अभी उन्होंने आईसीसी में कुछ पैलेस्टीनियन ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिन्होंने सिर्फ ये कंप्लेंट फाइल की थी कि इजराइल के खिलाफ इन्वेस्टिगेशन की जाए, उनके ऊपर जो है सैंक्शन लगा दिए। यानी ऐसे ऐसे काम ट्रंप इंतजामिया कर रही है जो सिर्फ और सिर्फ मैडनेस ही कहे जा सकते हैं, इसके अलावा ये कुछ भी नहीं है। यानी सिर्फ उन्होंने कंप्लेंट फाइल की है कि इन्वेस्टिगेशन की जाए, उनके ऊपर सैंक्शन जब लगा दिए हैं। अच्छा, इसी दरमियान जो सीरिया का फ्रंट है नाज़रीन, उससे आज एक नई रिपोर्ट सामने आई है। वैसे तो ओवरऑल हमें खामोशी नजर आ रही है, लेकिन आज की रिपोर्ट के मुताबिक वो कह रहे हैं कि सीरिया में बड़े खौफनाक रिजल्ट जो है वो निकल सकते हैं और वहां पर एक खौफनाक अनरेस्ट जो है वो जन्म ले रहा है और अचानक जब वो उभर कर सामने आएगा। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह है अमेरिकन पॉलिसीज। जो इस वक्त अमेरिकी इन्वॉय यहां पर घूम रहे हैं और जो उनकी पॉलिसीज हैं रिगार्डिंग सीरिया, और उसके बाद लेबनान में तो टोटल वो फेल हो गए हैं। तो सीरिया में जो उनकी पॉलिसीज हैं रियलिटीज को समझे बगैर, ये है जो सीरिया को मजीद खौफनाक सूरत हाल की तरफ जब लेकर जा रहा है। अच्छा, जो लेबनान का फ्रंट है वो वहां पर एक अचानक खामोशी सी हो गई है और वो खामोशी हुई है जब नबी बैरी स्पीकर ऑफ द पार्लियामेंट वो सामने आए रेजिस्टेंस के हक के अंदर के रेजिस्टेंस के वेपन्स जो है वो लेबनान की हिफाजत के लिए जरूरी हैं। तो उसके बाद जो है वो लेबनान के प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, गवर्नमेंट वो बिल्कुल जब पीछे चले गए। फिलहाल जब वो तब से खामोशी है। अब देखते हैं कि वो क्या बात करेंगे, लेकिन बड़ा स्ट्रॉन्ग जब मैसेज आ गया नबी बैरी की जानिब से तो उसके बाद वो बिल्कुल अब पीछे चले गए। तो फिलहाल एक वहां पर खामोशी है, लेकिन सीरिया में ये सिविल अनरेस्ट जो है वो पनप रहा है और दरूज वाला फैक्टर और कुर्द वाला फैक्टर और ये सारा वो कह रहे हैं कि किसी भी वक्त जब सामने आ सकता है। अच्छा जी, वन बाय वन अगर हेडलाइंस आपके सामने रखें तो ईरान के फॉरेन मिनिस्टर जो कतर पहुंचे और मेरे कतर के साथ उनकी मुलाकात हुई। इस वक्त उनकी मुलाकात हुई है हमास की लीडरशिप के साथ। अरगची मीट्स विद द हमास ऑफिशियल्स, ईरान स्टैंड्स फर्म विद पैलेस्टाइन। हम मुकम्मल तौर पर जब वो फलस्तीन के साथ खड़े हैं, ये ईरान का मैसेज है, और रेजिस्टेंस के साथ खड़े हैं, ये ईरान का मैसेज है। इस वक्त बड़ा नाजुक वक्त है जिसमें मुल्कों को और मिडिल ईस्ट के मालिक को खास तौर पर बड़े फैसले करने हैं। टर्की को बड़े फैसले करने हैं, सऊदी अरेबिया को जब वो बड़े फैसले करने हैं, क्योंकि जो सूरत हाल है गजा में वो बिल्कुल तमाम रेड लाइंस क्रॉस कर चुकी है और जो इजरायली इंटेंशंस हैं वो सबके लिए खतरनाक है। अभी इस वक्त गजा में शदीद तरीन बॉम्बिंग हो रही है। अल जजीरा की एक हेडलाइन मैं आपके सामने रखता हूं, एक्सट्रीमली ग्रिम डिवास्टेटिंग इजरायली ऑफेंसिव रीचेस द हार्ट ऑफ द गाजा सिटी। अब ये गजा सिटी के बिल्कुल दरमियान में जाकर वो बमिंग कर रहे हैं, वहां पर शहादतें हो रही हैं। और क्या हुआ कि वहां पर टेंट्स जो लगे हुए थे उसके ऊपर बराह बॉम्बिंग की गई, जिसमें औरतें बच्चे वहां पर शहीद हुए हैं। तो ये बड़ी खौफनाक तरीन बॉम्बिंग। और जैसे कि आप देखें जो स्कॉलर्स की एसोसिएशन है, इंटरनेशनल एसोसिएशन जेनोसाइड के हवाले से, उन्होंने भी कह दिया कि यहां पर जेनोसाइड हो रही है। और जो इंटरनेशनल बॉडी है फेमन को जो मॉनिटर करती है पूरी दुनिया में, उसने रिपोर्ट में कह दिया कि यहां पर फेमन है। तो ये तो डिक्लेयर हो चुका है कि वहां पर जेनोसाइड हो रही है, फलस्तीनियों को सफाई से मिटाया जा रहा है, सबसे पेनफुल टूल जो है वो फलस्तीनियों को मारने के लिए इस्तेमाल किए जा रहे हैं। उस सब के बावजूद ये खामोशी कैसे जचती है? इसकी जस्टिफिकेशन क्या हो सकती है? मिडिल ईस्ट के ममालिक के पास क्या जस्टिफिकेशन हो सकती है जब ये तय हो गया, जब ये सब ने कंफर्म कर दिया कि यहां पर जेनोसाइड हो रही है, जेनोसाइड हो रही है, तो फिर आप जब वो कैसे खामोश बैठ सकते हैं? इसलिए मामलात बड़े नाजुक है और मेजर और बोल्ड डिसीजन जो है लेने हैं। और इसके साथ मैं आपको एक और चीज आपके सामने रखना चाहता हूं कि जंग आगे मजीद खौफनाक क्यों होने जा रही है। देखिए नाज़रीन, जो इस वक्त ज़ायनिस्ट लीडर हैं, जो ज़ायनिस्ट लीडरशिप है, वो ये समझती है कि उन्होंने जो कुछ भी करना है वो इस ट्रंप के टेन्योर के अंदर करना है। ट्रंप का ये जो टेन्योर है, जो बाकी साल रह गए हैं, इसको वो समझते हैं कि ये बेस्ट
اینڈ لاسٹ چانس ہے, انہوں نے جو کچھ بھی کرنا ہے. شاید ٹرمپ کے ٹینیور کے بعد ان کے پاس یہ موقع نہیں آئے گا. جیسے پبلک اوپینین تبدیل ہو رہی ہے, جیسے بہت ساری تبدیلیاں دنیا میں آ رہی ہیں, تو ٹرمپ انتظامیہ کے بعد کوئی امریکی انتظامیہ اس طرح کھل کر ان کو سپورٹ نہیں کر سکے گی. ایون ڈیموکریٹس میں دیکھیں کتنی بڑی تبدیلی جو آ رہی ہے. تو اس کو وہ بیسٹ اور لاسٹ چانس سمجھتے ہیں جس مقصد کے لیے وہ یہاں پر آئے تھے اور جس مقصد کے لیے سیٹلر کالونی بنائی گئی تھی. تو انہوں نے اپنا پورا زور لگانا ہے, اس لیے جنگ زیادہ خطرناک اور خوفناک ہونے والی ہے. انہوں نے اپنا پورا زور لگانا ہے گریٹر اسرائیل کے لیے, یہاں پر جب وہ ٹیمپل بنانے کے لیے. اور آپ اگر ٹرمپ انتظامیہ کے جو اقدامات ہیں ان کو اگر آپ دیکھتے ہیں تو وہ ایک فلشنس اور میڈنس کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے, کیونکہ وہ امریکہ کو کتنا زیادہ ڈیمیج کر رہے ہیں. مثال کے طور پہ آپ دیکھیے, انہوں نے جو فلسطینی آفیشلز کے ویزاز کو جو ہے وہ ریجیکٹ کیا ہے اور کینسل کیا ہے, یہ اتنا بڑا انہوں نے ڈیمیجنگ سٹیپ کیا ہے اپنے لیے. کیونکہ دیکھیے جو یونائٹڈ نیشن ہے امریکہ نے بنایا, اور اس کے جو پرنسپلز ہیں اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ کوئی بھی شخص جس کو یو این انوائٹ کرے گا امریکہ اس کو روک نہیں سکتا ہے. اور فلسطینی اتھارٹی جو ہے وہ آبزرونگ ممبر ہے یونائٹڈ نیشن کی, تو اس کو کیسے روکا جا سکتا ہے؟ تو اس نے اپنے ہی پرنسپلز کو یہاں پر اکھاڑ کے پھینک دیا ہے, یعنی کہ یو این کو اس نے اور زیادہ یوزلیس کر دیا ہے. اور اس لیے آپ دیکھیے چائنا فوری طور پر یونائٹڈ نیشن کی سپورٹ میں سامنے آیا ہے. انہوں نے کہا ہم فنڈنگ بھی کریں گے, ہم پوری طرح سے معاملات کو دیکھیں گے. تو امریکہ ان انسٹیٹیوشنز میں ان کو اسرائیل کے چکر میں یعنی اپنی جو انفلوئنس ہے اس کو کم کر رہا ہے, اپنی جو سافٹ پاور ہے اس کو ڈیمیج کر رہا ہے. اور یہ بات ذہن میں رکھے, چاہے کوئی جتنی بڑی مرضی ملٹری پاور ہو, اگر اس کی سافٹ پاور ڈیمیج ہو گئی تو اس کی جو ہارڈ پاور ہے یعنی جو ملٹری پاور ہے وہ بھی کام نہیں دے سکتی ہے. ایسے دنیا کا نظام چل نہیں سکتا ہے کہ آپ ہر ٹائم جب وہ بومبنگ کر رہے ہیں, یہ ایسے دنیا چلتی نہیں ہے. اور نہ ہی امریکہ نے ابھی تک ایسے چلائی ہے, کچھ دے کر کچھ لے کر کسی کو پریشرائز کر کے کچھ کر کے. ویسے تو امریکہ کی کوئی تاریخ اچھی نہیں ہے, لیکن ایسے تو بالکل نہیں چلتا, ٹھیک ہے نا. تو جناب علی انہوں نے یہ ویزا جب وہ کیے اور اسرائیلی پریشر کے اندر کیے, اور جو زائنسٹ سپورٹر ہیں ٹرمپ کے ان کو جب وہ خوش کرنے کے لیے جب وہ کیے ہیں, لیکن نقصان جو امریکہ کا ہو رہا ہے, امریکن امپائر کا ہو رہا ہے. اس لیے امریکہ کے اندر جو ریزنٹمنٹ ہے وہ بڑھ رہی ہے, بہت زیادہ بڑھ رہی ہے, کیونکہ ان کو پتا ہے کہ یہ نقصان ہمارا ہو رہا ہے. ابھی آپ دیکھیے اس کے جواب میں یہ ملک کا پورا زور لگا رہے ہیں کہ ہم تو یہ اجلاس کریں گے, سعودی عربیہ اور فرانس کا رابطہ ہوا کہ ہم تو اجلاس کریں گے, ہم تو فلسطینی ریاست کو تسلیم کریں گے. اگر یہ ممالک فلسطینی ریاست کو تسلیم کر لیتے ہیں تو پھر یہ بات جان لیجئے یہ ایک بہت بڑا سٹیپ ہونے جا رہا ہے فلسطینی جو آزادی ہے اس کی طرف. ان تمام ملکوں کے اندر فلسطینی جو ایمبیسیز ہیں وہ قائم ہو سکیں گی, فلسطینی ڈیلیگیشنز جا سکیں گے, اور وہ اپنی لابینگ اپنی بات جو ہے وہ آگے بڑھا سکیں گے. یہ ایک بہت بڑا سٹیپ ہوگا. اسرائیل مزید آئسولیٹ ہوگا, اسرائیل جب مزید ڈیمیج ہوگا, اور یہ بات طے ہے کہ انہوں نے اس کے نتیجے میں کولیپس ہونا ہی ہے. تو آخری بات اس تناظر میں یہ ہے کہ وہ اپنا پورا زور لگائیں گے, وہ کوئی مڈل ایسٹ کی عربوں کی بات کسی کی نہیں, امریکہ سنے گا, ٹرمپ انتظامیہ نہیں سنیں گی, اور اوپر نیچے باتیں ہوتی رہیں گی, لیکن وہ ان کی بات نہیں سنیں گے, وہ پورا زور لگائیں گے. لیکن اگر اس میں وہ فیل ہو گئے تو پھر یہ بات طے ہے, اس کے علاوہ کوئی پھر دوسری بات نہیں ہے کہ یہ والا جو اسرائیل ہے یہ کولیپس ہو جائے گا. ٹھیک ہے, پھر ایک ہی ریاست بنے گی جس میں سبھی مذاہب کے لوگ رہیں گے, جیسے کہ کئی 100 سال سے رہ رہے ہیں. ایون اگر آپ دیکھیں تو جو سیکنڈ خلیفہ تھے انہوں نے تو ان کے مذہب کے لوگوں کو باقاعدہ الاؤ کیا تھا کہ آپ آ سکتے ہیں یہاں پر. ٹھیک ہے, انہوں نے الاؤ کیا تھا, یہ تو کبھی مسئلہ تھا ہی نہیں ان کا یہاں پر آنا, یہ تو کبھی مسئلہ تھا ہی نہیں. یہاں پر تو مسئلہ زائنسٹ نے پیدا کیا کہ نہیں نہیں یہاں پر صرف ہمارے مذہب ہی کے لوگ رہیں گے, اور ان کو یہ آزادی ہے کہ وہ کسی بھی زمین پر قبضہ کر سکتے ہیں, کسی کا بھی گھر چھین سکتے ہیں. تو یہ تو مسئلہ انہوں نے آ کر پیدا کیا ہے, وگرنہ تو یہاں پر تینوں مذاہب کے لوگ رہ رہے ہیں, کئی 100 سال سے رہ رہے ہیں. تو الٹیمیٹلی وہی ہوگا. تو یہ جو سیٹلر کالونی ہے اس نے اپنے انجام کو پہنچنا ہی پہنچنا ہے. ٹھیک ہے, اپنے تمام تر ظلم کے باوجود جب وہ پہنچنا ہی پہنچ رہا ہے, اور امریکہ بھی اس کے ساتھ جب وہ ڈوبے گا, یہ بات بھی طے ہے, کیونکہ وہ اتنا زیادہ جو اپنے آپ کو ڈیمیج کر رہے ہیں. تو عرب لیگ کا بھی اس کے ساتھ اجلاس ہوا, ادھر ایران کے فارن منسٹر مل رہے ہیں حماس کے ساتھ, ادھر جب عرب لیگ کا بھی اجلاس ہوا ہے اور اس میں بھی انہوں نے یہ ساری آگے پیچھے باتیں کی ہیں. تو عرب لیگ بالکل اس نے کوئی کردار اب تک ادا نہیں کیا, نہ ہی OIC نے کوئی کردار ادا کیا ہے, لیکن ٹائم بہت شارٹ ہے, بہت زیادہ وقت جو ہے وہ گزرتا چلا جا رہا ہے. وہاں پر ملاقات ہوئی ہے, جو اسرائیلی صدر ہے وہ اٹلی کا دورہ کر رہا ہے, ویٹیکن کا, اور وہاں پر پوپ کے ساتھ جب اس کی ملاقات ہوئی ہے. اور آگے سے پوپ نے اسرائیل کو کیا کہا ہے, پورا میڈیا بھرا پڑا ہے. پوپ لیو ریزز ٹریجک سچویشن ان غزہ ان میٹنگ ود اسرائیلی پریزیڈنٹ. جواب میں پوپ نے کہا کہ بڑی خوفناک صورتحال ہے غزہ میں. اسرائیلی سپورٹ کا ایک جملہ بھی انہوں نے جاری نہیں کیا. انہوں نے کہا کہ غزہ کی صورتحال بہت خوفناک ہے. دیکھیے مثال کے طور پہ وہ اتنے بڑے مذہبی لیڈر ہیں, وہ اخلاقیات کی بات کرتے ہیں, ظاہر ہے پیشوا ہیں, بہت بڑی ہستی ہیں. تو جب ایک اتنا بڑا انسانی المیہ جنم لے رہا ہے تو کوئی ایسا شخص خاموش کیسے رہ سکتا ہے؟ تو اس پر اتنی بڑی ذمہ داری ہوتی ہے, تو ان لوگوں کو بولنا ہی بولنا ہے, کیونکہ موریلٹی کا چیک اپ غزہ سے ہو کر نکلے گا کہ جو غزہ کے حق میں بات کر رہا ہے دنیا اسی کے ساتھ کھڑی ہوگی, تو بات کرنی پڑے گی. تو ایک سٹیٹمنٹ ایسی نہیں ہے. اور یہ جو پوپ ہیں یہ امریکن کارڈینل ہے, یہ تاریخ میں پہلے امریکی کارڈینل جو ہے وہ پوپ بنے.
تو پوپ نے کہا غزہ کے حق میں، فلسطین کے حق میں. اب آپ ذرا ہیڈ لائن دیکھیے کھٹمنڈو ٹائم. پوپ لیو ریزز ٹریجک سچویشن ان غزہ ان میٹنگ ود اسرائیل پریزیڈنٹ. اور اسی طرح پوپ تو اسرائیلی پریزیڈنٹ ارجنٹ سیز فائر اینڈ ایڈ فار غزہ، فوری طور پر غزہ میں سیز فائر ہونا چاہیے. ایسوسیٹڈ پریس. پوپ لیو اینڈ ویٹیکن insist on the Palestinian state solution to end Gaza war during meeting with Israeli president. Times of Israel. Hosting Herzog, Pope calls for permanent ceasefire to be reached with urgency. مکمل طور پر یہ اسرائیلی صدر جب وہاں پر ذلیل ہوا ہے، ایک بھی سٹیٹمنٹ اس کے حق میں جاری نہیں ہو سکی. اسرائیل کے حق میں ایک جملہ بھی، ایک ورڈ بھی ویٹیکن نے جاری نہیں کیا. فلسطینی ریاست بننی چاہیے، فوری سیز فائر ہونا چاہیے، پرماننٹ سیز فائر ہونا چاہیے، اور صورتحال بڑی خراب ہے. یہ یعنی حماس کیا چاہتی ہے؟ مکمل سیز فائر ہونا چاہیے، فوری سیز فائر ہونا چاہیے، فلسطینی ریاست بننا چاہیے. اور پوپ کیا کہہ رہے ہیں؟ تو آپ دیکھیں نا، یہ جو حماس کی ڈیمانڈ ہے، یہ صرف حماس کی ڈیمانڈ نہیں ہے، یہ دنیا کی ڈیمانڈ ہے. تو یہ بہت بڑی ذلت ہے اسرائیل کو جو یہاں پر حاصل ہوئی ہے، اور ایک اور تمغہ ان کو ملا ہے. ویٹیکن وہ گئے ہیں، آگے سے یہ جواب ملا ہے فلسطینی ریاست جو ہے وہ بننی چاہیے. وہ تو فلسطینی ریاست کھل کر نتنیاہو اور سموتریچ اور یہ سارے کیا کہہ رہے ہیں؟ فلسطینی ریاست تو کبھی نہیں بنے گی. اور پوپ کہہ رہے ہیں فلسطینی ریاست بننی چاہیے. تو ان کے سب سے بڑے مذہبی پیشوا ہیں. تو اس طرح یعنی کہ اسرائیل نے جو سپریمیسی حاصل کی تھی وہ اپنے ہاتھوں سے جو ہے اس کی قبر کھود رہا ہے، اور یہ بالکل کولیپس ہوں گے. ٹھیک ہے نا. اور جب کوئی ظالم ظلم کر رہا ہوتا ہے تو اس کو لگتا ہے کہ وہ نہیں ظاہر ہے، لیکن وہ پھر وقت بتاتا ہے. تو امریکہ کا بھی تاریخ میں یاد رکھا جائے گا کہ بالکل آخری وقت تک یہ کیا سپورٹ کرتا رہا. پھر یہ اسرائیلی پریزیڈنٹ جو ہے وہ برطانیہ جا رہا ہے، اور وہاں پر یو کے پرائم منسٹر کے اوپر پریشر ہے کہ کسی صورت اس کو نہیں ملنا. لیبر ارج اسٹارمر ٹو شن ہرزوگ ان ہز اپ کمنگ یو کے وزٹ. بالکل اس کے ساتھ جو ملاقات نہیں کرنی. وہاں پر ایک اور واقعہ ہو گیا. اسکاٹ لینڈ کے پارلیمنٹ نے اپروو کر دیا کہ ہم سینکشن کر رہے ہیں اسرائیل کو. اسکاٹش پارلیمنٹ اپرووز فل سینکشن آن اسرائیل اوور غزہ. اور اب وہ الفاظ انہوں نے جینوسائیڈ کے الفاظ بھی اسکاٹ لینڈ نے استعمال کیے ہیں. ریزولوشن پاس کر دیا ہے، مکمل بائیک آؤٹ کر دیا ہے ملٹری کارپوریشن، باقی کمپنیز سارا انہوں نے بین کر دیا ہے، بائیک آؤٹ کر دیا ہے. اور اسکاٹش لیڈر جو ہے انہوں نے اس کو جینوسائیڈ ڈکلیئر کر دیا ہے. اور یہ ایک براڈر شفٹ ہے ان اسکاٹش پبلک اینڈ پولیٹیکل سینٹیمنٹ ٹورڈ پیلسٹائن. یہ بہت بڑا، یعنی پارلیمنٹ سے یہ اب فیصلہ، ایک مثال کے طور پہ ایک شخصیت کرتی ہے تو ایک الگ بات ہوتی ہے، لیکن پارلیمنٹ سے مراد کے میجورٹی، تو پبلک اینڈ جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہ ایک میجر چینج، یہ اس بات کا ثبوت ہے. تو جو کمپنیز ہیں باقی سارا جو بھی واسطہ ہے اس کو جب کٹ آف جب کر دیا جائے گا. تو اسکاٹ لینڈ نے یہ ریزولوشن پاس کرنے کے بعد پھر برطانیہ کو کہا ہے، برطانوی گورنمنٹ کو، یو کے کو، یعنی کہ اسکاٹ لینڈ جب یو کے کا حصہ ہے تو انہوں نے لندن کو کہا ہے کہ وہ بھی اقدام اٹھائیں. تو یہ پریشر جب بڑھتا چلا جا رہا ہے. یورپی یونین کے باقی مالک کہہ رہے ہیں کہ اگر ایسا ہول ایکشن نہیں لیا جائے گا تو پھر ہم الگ الگ سے جو ایکشن لیں گے. ادھر یوکرین کی جنگ ان سے سنبھالی نہیں جا رہی ہے، ادھر سے اکنامک کرائسس ہیں. ابھی انہوں نے جو ٹرمپ کو کال کیا وہ بڑی ان کو الٹی پڑی ہے، وہاں سے بھی ان کو جب وہ بہت زیادہ مسائل کا شکار ہوئے ہیں. ٹرمپ کو یہ چاہ رہے تھے کہ وہ کہیں یعنی مدد چاہ رہے تھے، اور وہ ظاہر ہے کہ اس نے اور ٹرمپ سے یہ جو مدد چاہ رہے تھے وہاں پر بھی ان سے بالکل جب الٹی ہوئی ہے. تو یورپ اور زیادہ پس رہا ہے. ادھر سے امریکن پالیسیز یوکرین جنگ میں دھکیل دیا اور خود پتلی گلی سے نکل لیا. اب ان کو سمجھ نہیں آ رہی، اور مڈل ایسٹ کی جو جنگ ہے اس میں بھی ان کا کوئی فائدہ نہیں ہو رہا. تو اس کے علاوہ آپ دیکھیے کہ وہاں کے ہائی آفیشلز ہیں وہ بہت زیادہ پریشرائز کر رہے ہیں. ٹاپ یورپی یونین آفیشلز لیبلز وار آن غزہ ایز اے جینوسائیڈ، سلیمز یورپین ایکشن. اب یورپی یونین کے ہائی آفیشلز کہہ رہے ہیں کہ جینوسائیڈ ہے اور یہ بلاک کچھ بھی کرنے سے قاصر ہے. انہوں نے کہا کہ 27 ممبر کا یہ جو بلاک ہے یہ فیل ہوا ہے کوئی عملی اقدام اٹھانے میں، اور جینوسائیڈ ان غزہ ایکسپوز کر رہی ہے یورپین فیلئر ٹو ایکٹ اینڈ اسپیک ود ون وائس. تو وہ اکٹھے ہی نہیں ہو سکے، نہ یوکرین پر وہ اکٹھے ہو سکے نہ غزہ پر وہ اکٹھے ہو سکے. یورپی یونین آفیشل نے اوائڈ کیا ہے جینوسائیڈ کی ٹرم کو استعمال کرنے میں. ٹھیک ہے نا. ایک سسٹمیٹک طریقے سے انہوں نے اس کو ڈائیورس کرنے کی جب کوشش کی ہے. امریکہ نے 3 پیلسٹینین آرگنائزیشنز کے اوپر سینکشن لگائی ہیں، اور ان کا قصور یہ ہے کہ انہوں نے کمپلینٹ فائل کی تھی ICC کے اندر کہ اسرائیل کے خلاف جب وہ جینوسائیڈ کی انویسٹیگیشن کی جائے. US sanctions Palestinian rights groups over ICC case against Israel. تو آپ ذرا اندازہ کریں کہ کتنا زیادہ امریکہ اپنی سافٹ پاور کو ڈیمیج کر رہا ہے. ایسے دنیا کا نظام جب نہیں چلتا ہے. وہ پیلسٹینین آرگنائزیشن انہوں نے صرف کمپلینٹ فائل کی ہے، ان کے اوپر الگ سے جو سینکشن لگا دی، ICC کے اوپر جو الگ سے سینکشن لگا دی ہیں. تو ان تمام اداروں کے سپورٹ میں کون آ رہا ہے؟ چائنا آ رہا ہے، باقی مالک آ رہے ہیں. تو 2 نتیجے ہوں گے، یا تو ان اداروں سے امریکہ کا انفلوئنس کم ہوتا چلا جائے گا، یا پھر یہ ادارے ریپلیس ہو جائیں گے. ابھی تک چائنا نے ایسی کوئی بات نہیں کی. انہوں نے کہا ہم یونائٹڈ نیشن اور یہی دیکھیں نا، تو ہم فنڈ کریں گے. وہ انفلوئنس ان اداروں میں ہی حاصل کر رہے ہیں. تو آگے چل کر ایسا بھی وقت آئے گا وہ متبادل ادارے. اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں یہ پوری طرح سے ممکن ہے کہ یونائٹڈ نیشن کا جو ہیڈ کوارٹر ہے وہ یہاں سے شفٹ ہو جائے، کسی اور کیپٹل کے اندر چلا جائے. تو یہ پوری طرح سے ممکن ہے کسی اور ملک کے اندر جب شفٹ کر لیا جائے. کیونکہ جب امریکہ اس حد پر اتر آیا اور اس سے بھی آگے جانے کا ارادہ رکھتا ہے تو پھر
साउथ सूडान के हवाले से ये खबर है कि उन्होंने कोई इजराइल के साथ डील किया। साउथ सूडान ने अगेन डिनाई किया है कि एनी डील विद इजराइल टू रीसेटल पैलेस्टीनियंस, वहां पर भी खाना जंगी जारी है। तो उन्होंने कहा कि कोई हमने डील इजराइल के साथ नहीं की है। ये बातें चलती रहती हैं। आखिर में अगर सीरिया के हवाले से मैं आपके सामने हेडलाइंस रखूं तो ये बड़ी अहम है और ताजा तरीन रिपोर्ट सामने आई और इसमें एक्स इजरायली इंटेलिजेंस ऑफिसर है, वो 8200 जो यूनिट है उसका ये था और ऑफिसर था। उसने कहा कि ये जो अमेरिकी पॉलिसीज हैं ये सीरिया को डिस्टेबलाइज करने जा रही हैं। एक्स इजरायली ऑफिसर वार्न्स ऑफ फ्यूचर अनरेस्ट इन सीरिया, क्रिटिसाइज बराक, ये जो यूएस इन्वॉय है, उसने कहा कि सीरिया जो है वो बिल्कुल ऑन द वर्ज ऑफ अलार्मिंग डेवलपमेंट्स के ऊपर खड़ा हुआ है, बिल्कुल दहाने के ऊपर खड़ा हुआ है। अलार्मिंग डेवलपमेंट्स होने जा रही हैं। वार्निंग के जो इंस्टेबिलिटी है वो इंटेंसिफाई हो सकती है इन द कमिंग वीक्स। एक दो हफ्तों के अंदर सीरिया बहुत ज्यादा वहां पर इंस्टेबिलिटी हो सकती है, डिस्टेबलाइज हो सकता है। और ये 8200 का मेंबर था। अनरेस्ट जो है वो वहां पर पनप रहा है, सिविल अनरेस्ट जो वहां पर पनप रहा है। और जो अमेरिकी इन्वॉय है टॉम बैरक, रिस्क बिकमिंग अ ट्रेजिक फिगर इन द सीरियन फायर, यानी ये वो बंदा है जो सीरिया को डिस्टेबलाइज करने का सेहरा इस बंदे के सर जाने वाला है। सीरिया की तारीख में इस बंदे को याद रखा जाएगा क्योंकि इसकी जो पॉलिसीज है वो सीरिया को डिस्टेबलाइज कर रही है। अब ये इजरायली यानी ऑफिसर ये बात कर रहा है। बराक जो है वो फ्रेंड ऑफ डोनाल्ड ट्रंप है और बिजनेसमैन है जो लोगों को जानता है, बट वो मिडिल ईस्ट को नहीं जानता है। मिडिल ईस्ट कितना कंप्लेक्स है और यहां पर अचानक कैसे चीजें हो जाती हैं ये इन्वाय नहीं जाता। और यही बात वो हिजबुल्लाह कर रही थी जो लेबनीज हुकूमत की समझ में नहीं आ रही थी कि अमेरिका के पीछे मत लगो। और ये बंदा जिसको खुद वो कह रहे हैं, इजरायली ऑफिसर कह रहा है कि इसको समझ नहीं है मिडिल ईस्ट की। टॉम बैरक डज नॉट अंडरस्टैंड वेस्ट एशिया यानी कि मिडिल ईस्ट, इसको कोई समझ ही नहीं है। ये तो एक बिजनेसमैन है, इसको क्या पता दुनिया का कंप्लेक्स तरीन रीजन मिडिल ईस्ट जहां पर कैसे मामला चलते हैं और ये जो कंप्लेक्स रियलिटीज है सीरिया की उससे भी ये बंदा नावाकिफ है। ही डज नॉट ग्रास्प द रियलिटी इन सीरिया एंड व्हाट हैपेंड इन सवेदा विल रिपीट इटसेल्फ, और जो कुछ सवेदा के अंदर हुआ है ये दोबारा होगा, इसके खदशात हैं। तो लेबनान की गवर्नमेंट को भी होश के नाखून जब लेने चाहिए, तो उन्होंने कुछ जो है वो अब खामोशी वहां पर आई है। तो ये सीरिया में बड़ी खौफनाक बात है। वो कह रहे हैं कि एक दो हफ्तों के अंदर वहां पर अनरेस्ट हो सकता है। ये पनप रही है सीरिया के अंदर, एक जंग जब वो पनप रही है। कोalition ऑफ विलन की मीटिंग हुई, उसके बाद उन्होंने ट्रंप को कॉल की वहां से सपोर्ट या जो भी करने के लिए। आगे से ट्रंप ने उनके ऊपर चढ़ाई कर दी और ट्रंप ने उनसे कहा कि यूरोप जो है वो रशिया का ऑयल लेना बंद करे। बहुत बड़ा ये मामला हुआ है यूरोपियंस के साथ, बहुत बुरा हुआ है, बहुत ही बुरा हुआ है। और वो पूरे ही एक वहां पर खप पड़ी हुई है। उन्होंने कॉल की मदद के लिए। ट्रंप ने कहा तुम तो मुनाफिक हो, तुम्हें क्या मदद चाहिए, तुम तो रशिया से ऑयल खरीद रहे हो, तुम्हें जंग रुकवानी है तो पहले यानी अगर रशिया को हराना है तो जो है वो रशिया का ऑयल लेना बंद करो। और यूरोपियंस ऑयल ले कैसे रहे, थ्रू आपको पता है तो थर्ड पार्टी के थ्रू वो ले रहे हैं। तो यानी ये बहुत ही तज़हीक हुई है यूरोपियंस की, बहुत ही तज़हीक हुई है कि ट्रंप ने उनके मुंह के ऊपर कह दिया कि तुम तो ऑयल खरीद रहे हो रशिया का, तुम क्या बातें करते हो। और ट्रंप ने यह भी कहा कि इकोनॉमिक प्रेशर जब वो चाइना के ऊपर लगाया जाए फॉर फंडिंग रशियाज वॉर एफर्ट। अब ये देखिए ना, ट्रंप की जो अमेरिका की पॉलिसी वो चाइना से रिलेटेड है, चाइना को प्रेशराइज करना, चाइना के खिलाफ सब बंदी करना। तो अब वो रशियन वॉर के चक्कर में कह रहा है कि चाइना के ऊपर प्रेशर। ओ भाई, यूरोप क्या चाइना के ऊपर प्रेशर डालेगा, यूरोपियंस क्या करेंगे चाइना के खिलाफ, ठीक है ना। तो लेकिन ये आप अंदाजा करें कि मशरिक मुतहद हो रहा है और मगरिब में क्योस है, क्राइसिस है, कोई उनकी एक यूनाइटेड स्टेटमेंट है ही नहीं। मतलब ना यूरोपीय यूनियन का कोई मुतफिका राय है यूक्रेन के ऊपर, ना ही गजा के ऊपर है, ना ही दुनिया के किसी और क्राइसिस के ऊपर है। तो बिल्कुल, और ये यूरोप जो है ना, इसके आप हिस्ट्री उठाकर पढ़ेंगे कभी ये मुतहद हुए भी नहीं है, इनकी तो आपस में जंगें चलती रही हैं। ये थोड़ा सा अरसा है जिसमें ये मुतहद हुए। तो अब वो अमेरिका वैसे भी पीछे हो रहा है, तो वो क्राइसिस में क्राइसिस ये धंसते चले जा रहे हैं। तो ये इस वक्त की सूरत हाल जो आपके साथ शेयर किया, आपने आगाह करें। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।